ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، محترم بزرگوں اور دوستو، یہ بات چل رہی تھی کہ اللہ کے ذکر کرنے والے کو ذکر کا فائدہ حاصل کرنے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہے، ان میں بڑی بنیادی چیز اخلاص للہیت ہے، یعنی ذکر کر رہا ہے صرف اپنے اللہ کو راضی رکھنے کے لیے ذکر کر رہا ہے، اسی کا تملق کرتا ہے، خوشامد کرتا ہے، جو کچھ کر رہا ہوں اپنے مولا کی خوشامد میں کر رہا ہوں، وہ راضی ہو جائے اور اپنی رحمتوں سے نواز دے۔ دنیا کا کوئی مقصد، فرض و غایت اللہ کے سوا دنیا کے کسی انسان کو خوش کرنا، تاکہ دنیا کا کچھ فائدہ میسر ہو جائے، اس کا کوئی وہم و گمان نہیں ہے۔ جو کر رہا ہوں اپنی آخرت کے لیے کر رہا ہوں، دنیا کا کوئی لابھ اور فائدہ میرے اس عمل کے اندر نہیں ہے، اور اللہ خوب جانتا ہے کہ میری زبان سے جو بات نکل رہی ہے، میں جو کچھ کہہ رہا ہوں وہ حقیقت ہے یا حقیقت نہیں ہے۔ یہ وہ بنیادی چیز ہے کہ اللہ کا ذکر ہی نہیں بلکہ ہر چیز، ہر عبادت، نماز، روزہ، حج، صدقہ، اعتکاف، تعلیم، تعلم، ہر چیز کے مقبول ہونے کا دار و مدار اسی کے اوپر ہے۔ یہ جو کچھ کر رہا ہے، پاپڑ بیل رہا ہے، اس کا مقصد کیا ہے، اسی پر اللہ کے یہاں اس کی قبولیت ہے۔ دوسری بات، متصوفین کے یہاں جو مشائخ ہیں، بڑے بڑے دنیا میں پیدا ہوئے ہیں، جنہوں نے لوگوں کے دلوں میں انقلاب پیدا کیا ہے، ان لوگوں نے یہ بھی کہا ہے اور یہ ایک حقیقت ہے کہ اللہ کا ذکر کرنے والے کو ذکر کرتے ہوئے اس ذکر کا مطلب کیا ہے، جو ذکر کر رہا ہے اس کے معنی کیا ہے، سبحان اللہ کہہ رہا ہے تو سبحان اللہ کا معنی کیا ہے، الحمدللہ کہہ رہا ہے تو الحمدللہ کے معنی کیا ہے،
لا الہ الا اللہ کہہ رہا ہے تو لا الہ الا اللہ کے معنی کیا ہے؟ اللہ اکبر کہہ رہا ہے تو اللہ اکبر کے معنی کیا ہے؟ اس ذکر کا پورا فائدہ حاصل کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ جو ذکر کر رہا ہے اس کے مطلب اور معنی کو سمجھ کر ذکر کرے. یہ بڑی بنیاد ہے. اللہ کا ذکر کرنا بغیر سمجھے نہیں سمجھتا کہ ہے کیا چیز. الفاظ ہیں ان کو کہے جا رہا ہے لیکن مطلب کیا ہے اس کا, معنی کیا ہے, اس کی اہمیت کیا ہے, کیا چیز ہے, یہ اس کو نہیں سمجھتا تو اس کا فائدہ تو ہوگا ضرور لیکن معنی کو سمجھ کر اللہ کا ذکر کرنے سے جتنا فائدہ ہوگا بغیر سمجھے اتنا فائدہ نہیں ہوگا. سہیل تستری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ کا ذکر کرتے ہوئے بھی یہ سوچ کے کیا کہہ رہا ہے. یہ ذکر ہے جس کو کہا جاتا ہے نفی. لا کا مطلب ہے نہیں ہے, الا اللہ کا مطلب ہے اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے. اور مطلب کیا ہے اس کا, کس چیز کو کہہ رہا ہے؟ کوئی میرا معبود نہیں ہے اللہ کے سوا. کا مطلب یہ ہے, معبود کا مطلب یہ ہے کہ جو معبود ہوتا ہے عابد اس کے حکم کا پابند ہوتا ہے. اللہ معبود ہے, اس کے حکم کا عابد, عبادت کرنے والا اپنے معبود کا پابند ہے. وہ جو کہتا ہے اس کی تابعداری کرتا ہے, جس چیز سے روکتا ہے اس سے اپنی زندگی کو پاک کرتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ میں نے اس کو اپنا معبود بنا لیا ہے. یہ مطلب ہے معبود ہونے کا اور یہ مطلب ہے عابد ہونے کا. اگر کسی شخص نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اللہ میرا معبود ہے تو اس دعوے کا مطلب کیا ہوا؟ مطلب یہ ہوا کہ میرا معبود اللہ ہے تو اب میں دنیا میں اپنے آپ کو نہ کسی کے حکم کا پابند مانتا ہوں, علاوہ اللہ کے, اس لیے کہ میرا معبود تو وہی ہے. یہ مطلب ہے لا الہ الا اللہ کا. اگر کوئی آدمی اپنی خواہشات نفس کے پیچھے چلتا ہے, دل کہتا ہے داڑھی منڈا, اللہ کہتا ہے داڑھی رکھ اپنے رسول کی زبانی, تو اس نے اپنا معبود اللہ کو نہیں بنایا. اللہ کہتا ہے شراب نہ پی, دل کہتا ہے شراب پی اور پیتا ہے, اس نے معبود اللہ کو نہیں بنایا. معبود کا مطلب تو یہ ہے کہ جس کو معبود بنایا ہے اس کی اطاعت کرے. اللہ کہتا ہے گناہ نہ کر,
دل کہتا ہے کہ گناہ کر، اللہ کی بات نہیں مانتا، اپنے دل کی اچھا اور خواہش پر چل رہا ہے، اللہ اس کا معبود نہیں ہے، اس کا معبود تو اس کی خواہشات نفس ہیں، اس لیے کہ انہی کے پیچھے تو چلتا ہے. قرآن یہی کہتا ہے خواہشات نفس کا اطاعت کرنے والا اللہ کی اطاعت نہ کرنے والا، خواہشات نفس کے پیچھے چلنے والا اللہ کی اطاعت نہ کرنے والا، اس کا مطلب ہے کہ اس نے اپنا معبود اور اپنا اللہ اپنی خواہشات نفس کو بنا لیا. افرأيت من اتخذ إلهه هواه، اے مخاطب، انہیں دیکھا ہے ایسے آدمی کو جس نے اپنی خواہشات نفس کو اپنا اللہ بنا لیا، معبود بنا لیا. کیا مطلب ہے خواہشات نفس کو اللہ؟ یعنی اللہ کے حکم کو پیٹھ کے پیچھے ڈال کر جو کچھ دل کہتا ہے، نفس کہتا ہے، اس کو آگے بنا کر اسی پر چلتا ہے، اس کے پیچھے چل رہا ہے. تو اللہ کہتا ہے کہ اس نے خواہشات نفس کو اپنا اللہ بنا لیا، میں اس کا اللہ نہیں ہوں. اگر میں اس کا اللہ ہوتا تو خواہش نفس جو کہتی ہے اس کو ٹھوکر مارتا، میں جو کہتا ہوں اس پر چلتا، اس پر نہیں چلتا. جو میں کہتا ہوں اسے پیٹھ کے پیچھے ڈالتا ہے، دل جو کہتا ہے خواہش نفس، شراب پیتا ہے، منہ کالا کرتا ہے، مال کو لوٹتا ہے، چوری کرتا ہے، خیانت کرتا ہے، حرام کھاتا ہے، حرام کماتا ہے، یہ تو میں نہیں کہتا، یہ تو خواہش نفس. اسی طرح انسان شیطان کے پیچھے چلتا ہے، شیطان کہتا ہے پیسہ خرچ نہ کر، کل تو بیمار پڑے گا تو یہ تیرے کام آئے گا. محتاج، غریب، ماں باپ، عزیز، اقربا، کسی پر خرچ نہیں کرتا. جو شیطان سجاتا ہے خرچ کر دے گا تو کل تو کیا کرے گا؟ شیطان کہتا ہے بیوقوف ہے، کدھر جا رہا ہے، پانچ مرتبہ نماز پڑھ کے کیا ہوگا، دیکھ ایک وقت کی بھی یہ نماز نہیں پڑھتا، دولت کے انبار میں تو کیا کرے گا پڑھ کر کے؟ قرآن کہتا ہے کہ جو مجھے اللہ کو چھوڑ کر کے شیطان کے پیچھے چلتا ہے، خواہشات نفس کے پیچھے چلتا ہے، اس نے مجھے اپنا اللہ نہیں، شیطان کو خواہشات نفس کو اپنا اللہ بنا لیا. قرآن کہتا ہے اللہ بنا لیا. یہ بات سمجھ کر سمجھنا چاہیے کہ ذکر کرنے والا کہتا ہے لا الہ، کیا مطلب ہے؟ کہتا ہے میرے دل میں میرا کوئی معبود نہیں، مجھے کسی سے محبت نہیں، نہ خواہشات نفس سے، نہ شیطان سے کہ میں اس کے پیچھے پیچھے چلوں.
اگر دل میں میرے کوئی رجا بچا ہے جس کے پیچھے پیچھے مجھے چلنا ہے چلتا ہوں محبت رکھ ایک اللہ. یہ مطلب ہے لا الہ کا اور یہ مطلب ہے اللہ کا. اللہ کا مطلب ہے مطاع جس کی عبادت کی گئی جس کے حکم کو مانا گیا جس کے حکم کے سامنے ہر ایک کے حکم کو ٹھوکر مار دی گئی وہ اللہ ہے. تو لا الہ کا مطلب ہے کہ کوئی میرا معبود نہیں ہے, نہ میں کسی کا کہنا مانتا ہوں نہ کسی کے پیچھے چلتا ہوں. اگر چلتا ہوں اگر کہنا مانتا ہوں تو صرف اللہ, اور یہی ایمان کی بنیاد ہے. ایمان تو کہتے ہی ہیں لا الہ, کوئی میرا مولا نہیں معبود نہیں کوئی میرا مطاع نہیں ہے جس کے پیچھے چلوں. اگر ہے میرا مطاع اور معبود تو صرف ایک اللہ ہے, اسی کو تو ایمان کہتے ہیں. اس کو کہا افضل الذکر لا الہ الا اللہ, یہی تو بنیاد ہے ایمان کی, یہی بنیاد ہے جنت میں جانے کی, یہی بنیاد ہے جہنم سے نجات کی. جس کے دل میں یہ نہیں ہے اس کے دل میں ایمان نہیں ہے, وہ جنت سے محروم ہے جہنم سے چھٹکارا اس کے لیے نہیں ہے. یہ وہ ذکر ہے, عجیب و غریب چیز ہے, ساری دنیا کے اندر اس عقیدے اور ذکر میں صرف اور صرف مسلمان ہے. مسلمان یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے سوا دنیا میں کوئی بھی, ایک طرف سے دوسری طرف چھان لو, کوئی اللہ کو اپنا معبود اور اللہ مانتے ہی نہیں. ہر ایک اللہ کے سوا کسی اور کو اپنا اللہ بنائے ہوئے, چاہے بت کو بنائے, چاہے حضرت عیسیٰ اور ان کی ماں کو بنائے, چاہے حضرت عزیر کو بنائے, چاہے دنیا میں کسی کو بنائے. اگر اس عقیدے میں کہ کوئی میرا معبود نہیں ہے, اگر ہے تو صرف ایک اللہ ہے جو زمین و آسمان کا بنانے والا ہے, عزت و ذلت کا مالک ہے, دولت دینے والا ہے, اولاد دینے, کوئی اس کے جواب معبود نہیں ہے. یہ عقیدہ صرف اور صرف امت محمدیہ آقا نامدار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا ہے. ساری دنیا ایک طرف کھڑی ہے اور یہ امت اپنے عقیدے کو لے کر ایک طرف کھڑی ہے. 1400 سال سے اور قیامت تک یہ ہے شرک اور یہ ہے توحید. ایک طرف شرک ہے دوسری طرف توحید ہے, مگر توحید کے ماننے والے جو اپنے اللہ کو مانتے ہیں ان کے اندر بھی ہمارے اندر بھی نہ صحیح شرک مکمل مگر کسی نہ کسی درجے کا شرک پایا جاتا ہے. وہ یہ ہے, آدمی
شیطان کے حکم کے سامنے اللہ کے حکم کو چھوڑ دے، اپنی خواہشات نفس کے سامنے اپنے اللہ کے حکم کو چھوڑ دے، اپنے دل کی خواہش کے سامنے اللہ کے حکم کو چھوڑ دے، قرآن کہتا ہے یہ بھی شرک ہے، صحیح ہے، اس کو اللہ نہیں مانتا، سجدہ نہیں کرتا، عبادت نہیں کرتا، لیکن اگر مجھے چھوڑ کر کسی اور کے حکم کو دنیا میں ظاہری طریقے پر ہی صحیح مانتا ہے، زندگی میں ترجیح دیتا ہے، گناہوں کو کرتا ہے، یہ بھی ایک طرح کا شرک ہی ہے۔ ذکر کرنے والا ذکر کرتا ہے ان معنی کو سمجھ کر، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس شرک سے بھی اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے، یہ بات سمجھنی چاہیے، ورنہ اس کا بڑا خطرہ ہے کہ اس چھوٹے شرک کو کرتے کرتے کہیں دل سیاہ نہ ہو جائے، خدا نہ خواستہ بڑے شرک کے اندر مبتلا ہو کر نہ مر جائے۔ اس لیے ہر اللہ کا ذکر کرنے والے کو، نماز پڑھنے والے کو، اعتکاف کرنے والے کو، روزہ رکھنے والے کو، صدقہ دینے والے کو، حج کرنے والے کو، جس طرح بھی اللہ کا ذکر کرتا ہے، اپنے اس عقیدے کو مضبوط کرنا چاہیے کہ میرا معبود صرف اللہ ہے۔ جہاں ٹکراؤ ہوگا خواہش نفس اور حکم الہی کا، خواہش نفس کو ٹھوکر ماروں گا، جہاں ٹکراؤ ہوگا شیطان کا اور میرے معبود کا، وہاں شیطان کو ٹھوکر ماروں گا، تب وہ موحد ایک اللہ کا سچا پکا ماننے والا سمجھا جائے گا۔ جس طرح اپنی دنیا کو چھوڑ چھاڑ کر کے صرف اللہ کی قربت حاصل کرنے کے لیے مسجد میں آ کر بیٹھ گئے، جس طرح اپنی خواہش نفس نیند کو، آرام کو، راحت کو چھوڑ کر راتوں کو جاگتے ہو، اللہ کا ذکر کرتے ہو، دن بھر بھوکے پیاسے رہتے ہو، صرف یہی تک نہیں ہے مسئلہ، ساری زندگی میں اللہ کو معبود بنانے کا اور ماننے کا مطلب یہ ہے کہ ہر وقت، رات اور دن، صبح اور شام، کاروبار میں، کھیتی باڑی میں، ملازمت کے اندر، ہر جگہ، ہر وقت موازنہ ہوگا کہ جو کر رہا ہوں، جدھر قدم بڑھا رہا ہوں، جدھر ہاتھ اٹھا رہا ہوں، جدھر چل رہا ہوں، جو لے رہا ہوں، جو دے رہا ہوں، اللہ کا حکم کیا ہے اور میرے دل کی چاہت کیا ہے، ایک کو ترجیح دینا ہی دینا ہے، ایک اللہ کو اپنا معبود بنانے والے کے لیے ضروری ہے کہ وہ صرف اور صرف اللہ کے حکم کو ترجیح دے اور ہر خواہش کو چھوڑ دے، نہیں تو قرآن کے اس حکم کے مطابق اللہ فرما رہا ہے اس نے اپنا معبود مجھے نہیں، میں نے تو اپنا معبود ہوا، اپنی ہوا، اپنی خواہشات نفس کو بنا رکھا ہے۔ قرآن کے یہ کلمات ہر مسلمان کو چونکا دینے والے ہیں۔
کو خوب غور و خوض سے سمجھنا چاہیے. اسی لیے صوفیہ کی نظر تو حقائق پر ہوتی ہے. جب ابتدا اسلام کی تھی 13 سال تک نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نبی بننے کے بعد مکہ معظمہ میں رہے, رات اور دن دین کی تبلیغ کرتے رہے, لیکن مشرکین نے ظلم اور ذاتی کے پہاڑ آپ پر اور گنے چنے انگلیوں پر, کچھ جو آپ کے متبع تھے پیچھے چلنے والے ایمان لائے تھے, ظلم کے پہاڑ توڑ دیے. مگر رسول اللہ تو اپنے اللہ کے حکم کا پابند ہے. صحابہ عاجز آ گئے, اجازت مانگی کہ اے رسول اللہ ہم ان کے ظلم کو سے نکل جائیں اور جا کر اللہ کی عبادت کریں. یہاں تو عبادت کرنا بھی مشکل ہے, آپ نے اجازت دے دی, جاؤ. حبشہ چلے گئے, وہاں کا بادشاہ اللہ کا ماننے والا تھا, عیسائی تھا, وہاں چلے گئے. مگر اللہ کا نبی نہیں ہے, وہ تو حکم کا پابند ہے. جب اللہ نے حکم دیا تو اب آپ چھوڑ کر مکہ معظمہ کو اللہ کے حکم کے مطابق ہجرت کر گئے. ہجرت کے معنی چھوڑ دینے, مکے کو چھوڑ دیا اور چلے گئے مدینہ منورہ. لوگ سمجھتے ہیں کہ ہجرت کا مطلب ہے بھاگ جانا, نہیں. ہجرت کا مطلب ہے کہ نبی کو جس مقصد کے لیے بھیجا گیا تھا وہ مقصد مکہ معظمہ میں اب حد ہو گئی, نہیں حاصل ہو سکتا. اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے اب جس زمین کا انتخاب ہوا ہے مدینہ منورہ کی, چنانچہ وہاں آپ نے جا کر اسلام کا پرچار کیا. گئے تھے ایک تنہا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ ساتھ تھے اور آپ مدینہ منورہ گئے. اب 8 سال کے بعد حکم ہوتا ہے اللہ کا کہ چلو, چل کر مکے کو فتح کرو, کفر کے مرکز کو توڑو, اللہ کی توحید کے مرکز کو شرک و کفر سے پاک کرو, کعبۃ اللہ کے. تو اللہ کا نبی چلا کتنی فوج لے کر؟ 10,000 صحابہ کو لے کر. یہ وہی رسول ہے جو 8 سال پہلے تنہا ایک ابو بکر کو لے کر آیا تھا, اور 8 سال میں اسلام جنگل کی آگ کی طرح پھیلا. 10,000 آپ کے اشارے پر جان دے دینے والے صحابہ, اور چپکی بجاتے بجاتے مکے کو فتح کر لیا. یہ 8 سال تک ہجرت, وہ صحابہ جو رہ گئے تھے کفر اور شرک کے مرکزوں میں, ان کو کہا جا رہا ہجرت فرض ہے, سب اپنی جگہ سے چلو اور اللہ کے نبی کے ارد گرد چل کر جمع ہو جاؤ. ہجرت فرض تھی, جو نہیں کرے گا وہ بڑا گناہگار ہوگا, جو انکار کرے گا فرض کا وہ کافر ہو جائے گا. فرض کا مطلب یہ ہے ہجرت مکے کو فتح کرنے سے پہلے فرض تھی, کیا مطلب؟ مکہ چھوڑ کر شرک و کفر کے
کی حکومتوں کو چھوڑ کر چلو جہاں توحید کا امام بیٹھا ہوا ہے وہاں جا کر اس کی طاقت بنو. جب مکہ فتح ہو گیا اسلام کا مرکز شرک و کفر سے آزاد ہو گیا تو آپ کہتے ہیں کہ اب ہجرت فرض نہیں رہی لیکن مقصد پورا ہو گیا. یہ مسئلہ ہے. لیکن سہیل تستری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہجرت اب بھی فرض ہے. اگرچہ محدثین کا مسلک اس ہجرت کے لیے یعنی شرک و کفر کے مرکز کو چھوڑ کر ہر مومن ہجرت کر کے رسول اللہ کے قدموں میں پہنچے وہ ختم ہو گئی, مگر یہ فرماتے ہیں صوفی حضرات ہجرت اب بھی فرض ہے. مگر کون سی ہجرت؟ ہجرت کے معنی بدل دیے. ہجرت کے معنی ہے چھوڑنا. یہ فرماتے ہیں ہجرت فرض ہے مگر کون سی ہجرت؟ فرماتے ہیں ہجرت فرض ہے گناہوں کو چھوڑ کر ایک اللہ کی اطاعت کی طرف ہجرت کرنا ہے. غفلت کو چھوڑ کر ایک اللہ کی عبادت کی طرف ہجرت کرنا ہے. یہ ہجرت فرض ہے. نفس اور خواہشات نفس کے پیچھے چلنے کو چھوڑ کر ہجرت کر کے ایک اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی طرف چلنا, یہ ہجرت فرض ہے. اور جو اس ہجرت کو نہیں کرے گا تو اس کا مطلب وہی ہے جس کو قرآن کہتا ہے اس نے اپنا اللہ زمین و آسمان کے بنانے والے کو نہیں, اس نے تو اپنا اللہ خواہشات نفس شیطان دنیا کا راحت و آرام اس کو اپنا اللہ بنا رکھا ہے. وہ اللہ نہیں. اگر اس کو اللہ مانتا تو غیر اللہ کو چاہے وہ خواہشات نفس ہوتا دنیا ہوتی مال اولاد ہوتی ہر ایک کچھ اس اللہ کی اطاعت کرتا. وہ جو کہتا ہے وہ اولاد کے ساتھ کرتا, وہ جو کہتا ہے ماں باپ کے ساتھ کرتا, وہ جو کہتا ہے پڑوسیوں کے ساتھ کرتا, وہ جو کہتا ہے وہی غریب. وہ اللہ تب کہا جائے کہ اس نے اللہ کو معبود بنایا. یہ مطلب ہے لا الہ کا. میرے دل میں کوئی معبود نہیں ہے چاہے وہ بڑے سے بڑا شرک ہوگا, مطلب بت, کوئی اور عزت دینے والا ذلت دینے والا, کوئی اور زمین و آسمان بنانے نہیں, یا کوئی مطاع جس کے پیچھے چلوں میں اللہ کے سوا, چاہے شیطان چاہے دنیا کی محبت چاہے مال و متاع, کوئی میرا معبود کیا مطلب اس کے پیچھے چلنے والا نہیں. الا اللہ, میرا معبود تو اللہ ہی ہے جو میرے دل کے اندر میرا محبوب ہے, میرے دل کو اس سے محبت ہے. یہ مطلب ہے اللہ کے ذکر کا. الا اللہ, اللہ ہی اللہ ہے, اللہ کے سوا کوئی نہیں. اللہ اللہ, بس اللہ ہی اللہ ہے, اس کے سوا کوئی نہیں. یہ وہ ذکر ہے کہ جس کو کہا گیا ہے افضل الذکر,
اللہ کے ذکروں میں سب سے افضل کیوں؟ یہ ایمان کی بنیاد ہے، بغیر اس کے نہ کوئی جنت میں جا سکتا ہے اور نہ بغیر اس کے کوئی جہنم سے بچا سکتا ہے۔ میرے بھائی، ذکر ہی کرنے کے لیے اعتقاد میں آئے ہو، بیٹھے ہو، اپنے قلب کو، اپنے دل کو ہر دنیا کی محبت سے آزاد کر کے اللہ کی محبت کو بھاری بنانا چاہیے۔ اگر یہ بھاری بنے گی تب تو اس کا فائدہ ہوگا، ورنہ میں یہ نہیں کہتا ہوں کوئی فائدہ نہیں، جیسا فائدہ ہونا چاہیے ویسا فائدہ نہیں ہوگا۔ مقبولیت ہونی چاہیے، ویسی مقبولیت نہیں ہوگی، جس کا نقصان کیا ہوگا؟ جو میں نے کل کہا تھا، قبولیت کی دلیل یہ ہے کہ جو کچھ خدا نے توفیق یہاں دے رکھی ہے، رمضان کے بعد بھی وہ توفیق خدا کی طرف سے باقی رہے۔ رونا اللہ کے سامنے، تہجد کا پڑھنا اللہ کی اطاعت کے لیے تیار رہنا، اپنے دل کو خدا کی محبت کی طرف لگانا، جو آج کل ہو رہا ہے وہ باقی رہے اگر کل، تو یہ دلیل ہے قبولیت کی۔ اور اگر خدا نخواستہ وہ چیز ختم ہو گئی وقت گزرنے کے بعد، یعنی رمضان کا مہینہ گزرنے کے بعد، تو یہ ایک علامت ہے اس بات کی کہ جو کیا ہے وہ خدا نخواستہ مقبول ہے۔ اللہ ہم سب کو صحیح عمل کرنے کی توفیق عطا کرے، ہمارے ایمان کو مستحکم کرنا، اور اللہ اپنی اور اپنے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرمائے، اور اللہ ہی ہمارا مطاع بن جائے اور ہمیں اپنا سچا مطیع ہو فرما بردار۔ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔